هابي نو بيبي هابي نو هابي نو هابي هابي نو هابي نو هابي نو هابي نو هابي نو. السلام علیکم دوستو، آج کی ویڈیو کرتے ہیں سٹارٹ. تو ویڈیو بہت ہی زبردست ہونے والی ہے کیونکہ آج ہم دیکھیں گے بندر کا تماشا. ریان بندر کا تماشا دیکھو گے؟ دیکھو گا. ستیجا تم دیکھو گے؟ تو ابھی ہم چلتے ہیں باہر، بندر والا آیا اس کا تماشا دیکھتے ہیں. تو باہر کھڑا ہے بندر والا. السلام علیکم چاچو، کیا حال ہے؟ آج تماشا دکھاؤ گے؟ تو ابھی آپ کو دکھاتے ہیں بندر کا تماشا. یہ بندر ہے اور یہ انکل نا، تو یہ روز آتے ہیں، ابھی آپ کو تماشا دکھاتے ہیں. خبردار چیڑی، خبردار کیٹو کی صحیح ہے ابھی ہے نا، پاؤں دبا رہے ہیں. درخت نام دو اسی نام بھی سردار ابھی یہ اوپر چڑھے گی. رستہ چھوٹا ہے،
डीएबी ते वाला और से हुआ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته پرو یہ ہاراں پیلا پیلا آریان ریان اورتیا ریان اورتیا ریان ریان اوکے بھاگ جاتا ہے اپنا علاقہ کتھوں دا ہے اچھا اے سردار جان ایو سردار ایو سردار لو تا سیدھا میں اچھا اچھا ایو سردار نہ رنمری نہ رنمری سردار ہی ہے کالے رنمری سردار ہی ہے نا اے ہن تھک گئی ہے انٹرنل ہے ہاں ريان ريان هات لاوس ريان هات لاوس ها تو هات ها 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 باقي قطع وطوفان كده شوية فول فول لگي هم باقي فتيان بچي لگي هم فالو قا كرم فول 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 تو دوستو حسي مزاق کھیل تماشا ہم نے کر لیا ہے تو اگر میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو میری ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں اللہ حافظ